سب سے پہلے صورت الزہا کا ترجمہ سن لیں وضحاء قسم ہے چاشت کی دوسرا معنی وضحاء قسم ہے روشن دن کی اور وضحاء کچھ نے یہ بھی معنی کیا ہے قسم ہے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روشن چہرے کی بلئی بل اذا سجا اور رات کی قسم جب وہ چھا جائے بلئی بل اذا سجا اور رات کی قسم جب وہ پرسکون ہو کر تاریخ ہو جائے ماب بدا کا رب و کا وما کلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا اور نہ ناراض ہوا ولل آخرت لَكَ خیر الْأُولَى من اور یقیناً آخرت آپ کے لیے دنیا سے بہتر ہے دوسرا ترجمہ یہ ہے ولل خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى اور بلا شبہ انجام آپ کے لیے آغاز سے بہتر ہے اور اس آیت مبارکہ کا تیسرا ترجمہ یہ ہے ولل آخرت خیر اللہ کا من الولی اور یقیناً بعد والے جو دن آنے ہیں جو زندگی ہے یا مستقبل ہے وہ آپ کے لیے گزرے ہوئے دنوں سے ماضی سے گزرے ہوئے وقت سے بہتر ہے ولا صوف یوتی کا رب کا فتر دعا اور عن قریب آپ کا رب آپ کو یقیناً عطا کرے گا تو آپ راضی ہو جائیں گے علام یدید کا یتیم آبا کیا اس نے آپ کو یتیم نہیں پایا تھا پھر جگہ دی وجد فہدا اور آپ کو حق کا متلاشی پایا پھر ہدایت دی بجد کا اور اس نے آپ کو نادار پایا پھر گھڑی کر دیا فمل یتیم فلاں تق لہٰذا آپ یتیم کو یتیم پر دباؤ نہ ڈالیں سا فلاں تن ہر اور آپ سوال کرنے والے کو مت ڈانٹیں وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ امتی اور اپنے رب کی نعمت کو آپ بیان کرتے رہیں تو یہ صورت الحاق کا ترجمہ ہے اب انشاءاللہ اللہ العزیز ہم اس کی روشنی میں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کو سمجھیں گے دیکھیں صورت الضحا کے آغاز میں اللہ ازہ بجل نے دو قسمیں کھائیں اللہ عز و جل قسم نہ بھی کھائیں تو آپ سب سے زیادہ سچے ومن اسد و بن اللہ حدیث اور کون ہے حدیث میں بات میں اللہ سے زیادہ سچا کوئی بھی نہیں ومن اصدق مِنَ اللَّهِ قیلا قول بات میں اللہ سے کوئی زیادہ سچا نہیں ہے پھر بھی مزمور کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قسمیں کھائیں اور حمید الدین فراہی جو ہیں تدبور قرآن والے ان کی یہ رائے ہے کہ جس چیز کی قسم کھائی جائے اس کو گواہ بنایا جاتا ہے جس کے لیے کھائی جائے ٹھیک <تصفح> ہے جی ہم اصطلاح میں یہ کہتے ہیں کہ مقصم بھی مقصم علیہ پہ شاہد ہوتا ہے میں نے آسان لفظوں میں اس کا ترجمہ پہلے کر دیا ہے کہ جس چیز کی قسم کھائی جائے اسے جس مضمون کو ثابت کرنے کے لیے قسم کھائی جائے اس کے لیے گواہ بنایا جاتا ہے ٹھیک ہے تو اب دیکھیں دو قسمیں اللہ تعالیٰ نے کھائی ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اس کا مطلب ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کمال محبت کا اظہار کیا قسمیں کھا کے بیان کرنا یہ محبت کا ایک انداز ہے نا بسا قسم ہے چاشت کی کچھ نے مانا دن بھی کیا روشن دن کی چارش کہتے ہیں جب سورج طلوع ہوتا ہے نا جس کو اشراق کہتے ہیں عربی میں اش اشراق اشراق کا یشریق اشراق کا معنی ہوتا ہے چمکدار ہونا قرآن کریم میں اس سے لفظ استعمال ہوا ہے وہ اشرقت الارض بنور ربها زمین اے نبی اپنے رب کے نور سے روشن ہو جائے گی ٹھیک ہے تو اشراق اور چاشت یہ مترادف الفاظ ہیں بعض کہتے ہیں جی چاشت کی نماز اور ہے اور اشراق کی اور ہے چاشت فارسی زبان کا لفظ ہے اشراق عربی ہے اور سنوری میں مترادف ہے ہم مانا ہے ایک معنی میں استعمال ہوتے ہیں لہذا ان میں کوئی ڈفرینس نہیں ہے ایک ہی نماز کے دو نام ہیں زبان نہیں اور ٹھیک ہے, ہے جی عام عوام الناس میں یہ مشہور ہے کئی لوگوں سے بھی سنا تو بہرحال یہ تو ضمنً بات آ گئی تو فضا ولی سجا روشن دن کی قسم اور رات کی قسم جب وہ پرسکون ہو جائے تاریخ ہو جائے تو دن اور رات کا نظام اللہ نے یہ سسٹم چلانے کے لیے رکھا ہے ایسے ہی ہے نا دنیا کا نظام چلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قسمیں کیوں کھائیں شان نزول ہم سامنے رکھیں گے تو صحیح سمجھ آئے گی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر کچھ دیر کے لیے وحی آنا بند ہو گئی ٹھیک ہے جی وحی آنا بند ہو گئی اب جو ام جمیل تھی ابو لہب کی بیوی خستاخ اس نے ماذ اللہ معاذ اللہ کہا کہ لگتا ہے معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا شیطان نقل کفر کفرن باشند اس کی بات کر رہا ہوں شیطان چھوڑ گیا معاذ اللہ اس نے یہ کہا بڑی گستاخی کی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان تھے وہی آنا بند ہو گئی تو پھر اللہ تعالیٰ نے جب اس کو کہتے ہیں فطرے فطرت الوحی کا دور تھا یہ تھوڑی دیر کے لیے وہی آنا بند ہوئی پھر جب وہی آئی تو اللہ نے صورت الضحا اتاری یہ والی اشارہ یہ دیا کہ جس طرح رات اور دن کا نظام اس لیے نہیں کہ اب تاریکی کے بعد اجالا نہیں ہے یہ سسٹم چلانے کے لیے ہے اسی طرح وہی آئی روشنی تھی تھوڑی دیر کے لیے وہی آنا رک گئی تو آپ کی تربیت مقصود ہے اس کے اس کے پیچھے بڑی حکمتیں ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اے نبی آپ کا رب آپ کو چھوڑ گیا معاذ اللہ یہ آپ سے ناراض ہو گیا ٹھیک ہے تو اللہ تعالیٰ نے دیکھی آغاز ہی کیسا کیا ہے پہلے اپنے نبی کی جو ہے نا وہ جو پریشانی تھی اس کو قسمیں کھا کے دور کیا اللہ یہ اللہ کے اللہ کی اپنے نبی کے ساتھ محبت اس لیے ہمارا تو ایمان ہے کہ جب تک ہر چیز سے بڑھ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کوئی محبت نہیں کرے گا اللہ کے ساتھ محبت نہیں کرے گا وہ مسلمان نہیں ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اس میں ہو اگر خامی تو ایمان مکمل ہے محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارا پدر مادر برادر جان مال اولاد سے پیارا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھے نا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی خدا کے دامن توحید میں آباد ہونے کی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما ودا کا وَمَا کا اللہ اکبر اے نبی آپ کا رب نہ آپ کو چھوڑ کر گیا نہ آپ سے ناراض ہوا ہے نہ چھوڑا ہے اس نے نہیں چھوڑا اب اس کے بعد اللہ اکبر اللہ تعالیٰ نے اب انعامات ذکر کرنے شروع کر گئی کچھ انعامات وہ جو حال اور مستقبل کے ہیں دو شروع میں وہ ہیں جو موجودہ اور آئندہ ہونے ہیں اور اس کے بعد تین انعامات وہ بیان کیے جو ماضی میں گزرے ہوئے دور میں اللہ نے آپ پر کیے تھے تاکہ ہسٹری بھی سامنے رہے نا دیکھے نا آپ سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں کوئی کسی کے بارے میں ہو جائے نا جی شاید وہ ناراض ہے یا چھوڑا ہے تو اس نے نانا چھوڑا تعلق قائم ہو تو وہ کہتے ہیں فلاں مصیبت میں ہم تیرے کام آئے فلاں آئے اب یہ ہم نے کب چھوڑا ہے آئندہ بھی ایسے ہوگا یہی ہوتا ہے نا ماضی حال مستقبل تینوں کو لیا جاتا ہے تعلق کو مستحکم کرنے کے لیے تو یہاں اللہ تعالیٰ نے وہی انداز اپنایا ولل آخرت خیر اللہ کا من پیارے پریشان کیوں ہوتے ہو آپ کا ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے آپ کے لیے بہتر ہے حالات کیا تھے ابھی تو اسلام کا آغاز تھا ہر طرف اندھیرا تھا روشنی کی بھی کرن نکلی تھی چند لوگ ابو بکر صدیق حضرت علی اور حضرت زید اور سعیدہ خدیجہ یہ چند لوگ ابھی ماننے والے تھے یہ تو اس دور میں صورت الحاظ نازل ہوئی ابتدائی مکی دور میں نازل ہوئی ہے تو چند لوگ ماننے والے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے پیشین گوئی کر دی اور یہ پیشین گوئی درست ثابت ہوئی یہ اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن پاک واقعی اللہ کا کلام ہے یہاں سے قرآن کا اجاز بھی ثابت ہوتا ہے کہ چند لوگ ماننے والے ہیں پیشین تو اس وقت کی ہے آخرت خیر اللہ آپ کے لیے آخرت دنیا سے بہتر ہے آخرت میں دیکھیں نا کیا عظمتیں اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی سب سے پہلے اپنی قبر مبارک سے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیں گے یہ عظمت آپ کے نصیبے میں پھر اس کے بعد سارے لوگ ایک میدان میں اکٹھے ہو جائیں گے حساب کتاب شروع نہیں ہوگا دن بڑا شدید اور سخت ہوگا سورج ایک میل کی مسافت پر ہوگا لوگ چاہیں گے لوگوں میں بے چینی جو ہے وہ پھیل جائے گی لوگ چاہیں گے فیصلہ ہو حساب کتاب ہو شدت برداشت نہیں ہو رہی ہوگی پھر آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے وہ, وہ نہیں سفارش کے لیے تیار ہوں گے کہ لوگ جائیں گے کہ آپ سفارش کریں ساری خلائق کا حساب کتاب شروع ہو آدم علیہ السلام انکار کر دیں گے ابراہیم علیہ السلام موسا عیسیٰ تمام انبیاء نو علیہ السلام یہ انکار کر دیں گے پھر وہی وہ عیسیٰ کہیں گے کہ جاؤ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاؤ وہ اللہ کی بارگاہ میں سفارش کریں گے چنانچہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لوگ آئیں گے تو پیارے نبی کریم سجدے میں گر جائیں گے یہاں اللہ کا بھی مقام سمجھ آتا ہے اللہ کے نبی کا مقام بھی سمجھ آتا ہے یہ حدیث سب لوگ بیان کرتے ہیں یہاں اللہ کا مقام بھی سمجھ آ گیا. اللہ کے نبی کا بھی سمجھ آ گیا. اللہ کا مقام یہ ہے نہ کوئی پیر نہ کوئی ولی نہ کوئی نبی کسی میں یہ جرت بھی نہیں ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں بغیر اجازت کے سفارش کر سکے توحید سمجھ آتی ہے یہاں سے اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے سفارش کریں گے جی سفارش شروع کر دیں گے نہیں پہلے سجدہ کریں گے دیکھیں اللہ کی شان اللہ کی شان کو بھی یہاں سے سمجھے اور پیارے نبی کے مقام کو بھی سمجھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سجدے میں گر کے اللہ تعالیٰ کی تحمیدات تسبیحات تقدیسات پاکیاں بیان کریں گے حمد بیان کریں گے پھر اللہ فرمائیں گے پیارے سرو اٹھاؤ مانگو جو مانگو گے مانگو گے ملے گا سفارش کس کام کی ہوتی ہے جی بندہ خود نہیں کر سکتا اگر خود کرتا ہو تو کہیں لو جی آ. خود ہی کہتے حساب کتاب شروع ہو جاتا ہے لو جی ابھی سمجھے نا اللہ کا اختیار آ گیا کے لئے اللہ کے پاس اختیار ہے سفارش کے بھی بڑے طریقے ہیں دنیا میں کہتے ہیں چلو جی میرا نام لے لو کام ہو جائے گا چلو میں چلنا میرا رکا فون یہاں سفارش کیسے کریں گے اللہ کے نبی سجدے میں گر کے اب بھی توحید نہ سمجھ آئے تو پھر کیا کریں یہ سبھی بیان کرتے ہیں کیوں جی آخری درج ہے نا اجزی کا سفارش کا سجدے میں گریں گے تصویحات کریں گے اللہ تعالی حکم فرمائیں گے کہ سارو اٹھاؤ اور اللہ کو پتا ہے میرا محبوب میری تصویحات کیوں بیان کر رہے ہیں اللہ اکبر وہ تو علیم و بدعتی صدور ہے اللہ پہ تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے ان اللہ لا یخفا علیہ فی الارض ولا فی السماء اردی السمیع العلیم میرے حساب کتاب شروع ہوگا تو یہ آخرت میں عظمتیں ہی ہیں جو اللہ نے پیارے نبی کو عطا فرمائی مقام محمود اس کو کہتے ہیں اس پر آپ اکیلے فائز ہوں گے یہ عظمت صرف آپ کے لیے ہے آپ کی امت سب سے بڑی ہوگی یہ عظمت آخرت میں میرے نبی کے لیے ہے ایک ہی حمت کا جھنڈا ہوگا جس کے نیچے سارے انبیاء ساری خلائق ہوں گی یہ عظمت اکیلے میرے نبی کے لیے ہے میرے نبی کا اور سب سے بڑا ہوگا میرے نبی کو یہ اللہ تعالیٰ آخرت میں حق دیں گے کہ اپنے امتی کی ہر اس امتی کی سفارش کریں جس نے سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے سب سے پہلے اللہ کے نبی جنت میں جائیں گے اللہ اکبر جنت میں سب سے اللہ مقام مقام وسیلہ اس پر آپ فائز ہوں گے تو یہ پیشین کو یہ اللہ نے سورہ زہاں میں کر دی ملل خیر اللہ کا من اللہ اے نبی آپ کے لیے آخرت دنیا سے بہتر ہے اور ایک معنی یہ بھی تھا انجام بھی اسی میں آ گیا نا اور آنے والا دن آنے والے دن واقعی بہتر بنتے گئے جیسے جیسے وقت گزرتا گیا مسلمان بڑھتے گئے اب عمر فاروق اسلام میں آ گئے سعید حمزہ نے اسلام قبول کر لیا اس طرح اسلام کو طاقت ملتی گئی خالد بن ولید نے اسلام قبول کیا ابھی چند لوگ تھے دس کے قریب ہوں گے پھر ایک وقت آیا تھوڑے ہی عرصے میں اس کے بعد تھوڑے ہی عرصے میں ایک وقت آیا کہ ایک لاکھ چوالیس ہزار کی ایک ایسی طاقتور جماعت اللہ کے نبی نے تیار کی اور جب اللہ تعالیٰ کے پاس آپ تشریف لے گئے تو اس جماعت نے پوری دنیا میں پھر اللہ کی توحید کا پھریرہ لہرایا اور اقبال نے بھی یہ کہا کہ مغرب کی وادیوں میں کونجی ازا ہماری تھمتا نہ تھا کسی سے سہلے روا ہمارا اے, اے, اے گلستان اندلس وہ دن یاد ہے تجھ کو تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا تو ہر آنے والا دن گزرے ہوئے دن سے اللہ نے اپنے نبی کے لیے بہتر بنا دیا ہے اور جیسے جیسے لوگ آپ کی تعلیمات پر عمل کر رہے ہیں آپ کی عظمتیں تو اللہ نے پہلے ہی بلند کر دیں ٹھیک ہے جی لوگ درود پاک پڑھ رہے ہیں اور قیامت تک یہ سلسلے جاری ہیں تو ہر آنے والا دن آپ کے لیے گزرے ہوئے سے بہتر ہے اور پھر اللہ فرماتے ہیں والفی کا رب کا فتح یہ مستقبل کا انعام ہے جو اللہ تعالیٰ بیان کر رہے ہیں کہ ناراضگی ناراض کوئی نہیں ہوئے حال کے انعامات اور مستقبل میں اللہ فرماتے ہیں قریب ہم آپ کو اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت ساری کائنات کے لیے ہے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت ہیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اللہ خود محافظ ہے قرآن کریم کا اللہ تعالیٰ خود محافظ ہے تو اللہ یہ سب کچھ آپ کو عطا کر چکے اللہ نے آپ کا مشن مکمل کر دیا یہ بھی تو خوشی ہے نا جس کے لیے میرے نبی نے اللہ اکبر وہ ہر قسم کی قربانی دی اللہ کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تو پھر وہ وقت آیا کہ حجت الودا کے خطبہ میں اللہ کے نبی نے یہ اعلان کیا لکم لکم دینکم علیکم الاسلام کہ میرے نبی کا مشن مکمل ہو گیا حجت الوداع کے موقع پہ اللہ کے نبی نے صحابہ کرام سے ہاتھ اٹھوائے اور یہ گواہی لی کہ تم گواہی دو کہ کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا سب نے کہا کہ ہاں آپ نے پیغام پہنچا دیا تو پھر اللہ کے نبی نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اللہ تو گواہ ہو جا یہ دیکھ اتنا بڑا مجمع گواہی دے رہا ہے کہ میں نے تیری رسالت کا پیغام پہنچا دیا مشن کا مکمل ہوتے دیکھنا یہ بہت بڑی رضا اور خوشی کی علامت ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم آپ کو اتنا دیں گے آپ راضی ہو جائیں گے ایک حدیث میں یہ آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے یعنی وہ لمبی حدیث ہے چونکہ وقت تھوڑا ہے میں صرف اشارہ کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی وعدہ کیا کہ آپ کو آپ کی امت کے معاملے میں ہم خوش کریں گے اور راضی کریں گے اور پھر آپ کو یہ جو ہے نا یہ سفارش کا حق ملا حق شفاعت ہر نبی نے دعا دنیا میں مانگ لی اللہ کے پیارے نبی نے وہ دعا میرے اور آپ کے لیے رکھی ہوئی فکی اختلافات کو اتنی بڑی بات نہیں یہ کلمہ طیبہ جو ہے یہ بہت بڑا مضبوط ایک احساس ہے بہت بڑی مضبوط بنیاد ہے جو بھی یہ کلمہ پڑھتا ہے وہ پیارے نبی کا امتی ہے ہماری کج فہمی یا چھوٹی فکر کی وجہ سے ہم نے اتنی طاقتور مضبوط جماعت کو دھڑوں میں اور چھوٹے چھوٹی ٹولیوں میں تقسیم کیا ہوا اقبال نے کہا تھا نا اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی ان کی جمعیت کا ہے ملک و نصب پر انحصار قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری تو اللہ تعالیٰ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی امت کے بارے میں راضی کریں گے ساری رات رو رو کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حق شفاعت لیا میرے اور آپ کے لیے جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے ان کی سفارش کرنے کا حق لیا اللہ اکبر پھر یہ تو تھی مستقبل کے انعامات اب ماضی کے تین انعامات اللہ بیان کرتے ہیں دیکھیں نا کیونکہ یہ حالات ایسے پیدا کیے دشمنوں نے کہ پھر نبی کریم کو اللہ تعالیٰ کو قسمیں اٹھا کر کہنا پڑا کہ نبی آپ کے رب نے نہ آپ کو چھوڑا نہ ناراض ہوا تو اب تین انعامات اللہ بیان کرتے ہیں جو ماضی میں آپ پر کیے علام اجید کا یتیم الفاء و جدا و وجد کا علافاغنا کیا نبی و اللہ تعالیٰ نے آپ کو یتیم نہیں پایا تھا پھر جگہ دی صرف اکاموڈیشن یہاں نہیں ہے جگہ دینا سارے لوازمات آپ کو معصوم رکھا تربیت کا اہتمام کیا ضروریات کا اہتمام کیا سارا کچھ سارا کچھ شامل ہے تو اللہ فرماتے ہیں جب آپ یتیم تھے تو ہم نے ماضی پر نظر دوڑائے نا حالت یتیمی میں آپ پہ انعامات کیے بابا جدا کر زا آپ حق کو تلاش کر رہے تھے ہم نے آپ پر حق کے راستے کھول دیے اور ہادی کیا آپ پر حق کے راستے ایسے کھولے کہ آپ کو ساری کائنات کا ہادی بنا کے بھیج دیا اللہ اکبر انقلات مستقیم نبی آپ سیرات مستقیم کی طرف بلاتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی تھی لوگوں کو دیکھتے تھے کہ یہ بتوں کی پوجا ہو رہی ہے شراب نوشی ہے جوا ہے بچیوں کو زندہ دفن کیا جا رہا ہے عورتوں کی تزلیل ہے طاقتور کمزور پہ ظلم ڈھا رہا ہے اس کی آپ کو رہنمائی چاہیے تھی تو اللہ نے وہی کر کے عملی طور پہ پھر رہنمائی دی اور آپ کے لیے یہ جو اللہ نے انتظام کیا یہ عظیم ترین انتظام ہے پھر اللہ فرماتے ہیں بابا جدا فَاغْنَا آپ تنگ تنگ دست تھے ہم نے غنی کر دی اللہ نے غنی کر دی خالی مال کے لحاظ سے نہیں آپ کو استغناء اللہ نے سب سے زیادہ عطا کیا ہوا پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ آیا نا کہ کہیں اوہد پہاڑ سونے کا بنا دیں تو آپ نے کیا کہا کہ نہیں مجھے اللہ دے تو ملے تو شکر ادا کروں نہ ملے تو مانگو دعا کی کہ اللہ مجھے مساکین میں شامل فرمانا تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھیں نا استغنا دیکھیں غنی کے ایک معنی تو ضرورتیں پوری کر کے دل میں بھی تونگری تونگری بدلس نابمال فارسی کا شعر ہے بزرگی باقلس نابسال تو یہ تین ہی انعامات اللہ تعالیٰ نے بیان کیے پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ دو حکم آپ کو دیئے تیسرا انعام کہ آلن فاغنا کہ آپ تنگ دست تھے اللہ نے غنی کر دیا دو حکم تین حکم دیے فعم الْيَتِيمَ فَلَا تَقْحَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْحَرْ وَأَمَّا اماں رَبِّكَ امت اب تین حکموں پہ اللہ نے جو ہے نا کو ختم کر دیا یتیم پر دباؤ نہیں ڈالنا پریشر نہیں ڈالنا سختی نہیں کرنا اور آپ کو بھی اللہ نے یتیم پا کر آپ کو جگہ دی یتیم پہ دباؤ نہیں ڈال ہو سکتا ہے اس کی تربیت ہی نہیں سوچ ہی نہیں کس نے سمجھانا ہے اور دوسری بم مساعلا فلا تن ہر سوال کرنے والے کو ڈانٹنا نہیں ہمارے ہاں تو عزت معذرت سے یہ گداگری ایک پیشہ بن گیا ہوا ہے تو ایک بہت بڑا جہاں اور ہمارے اندر ہم کہتے ہیں نا بس فلاں حکمرانی ٹھیک ہو ہمیں بھی تو ضرورت ہے بڑی ٹھیک ہونے کی میں عرض کرتا ہوں دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے دنیا میں کوئی لیڈر نہیں بائی سال آپ نے قوم کو تیار کیا پھر انقلاب آیا ہم یہ اکثر لوگ جی بس بندہ ایک ہے چینج کیسے ہو سکتا ہے بھائی یہ اگر ایسے ہو سکتا ہوتا تو اللہ کے نبی کرتے کیوں بھائی دس سال آپ نے مدینہ منورہ میں تربیت نہیں کی پھر تیرہ سال ادھر تو اتنی آؤٹ پٹ ہی نہیں ملی پھر ایک جواب تیار ہوئی پھر انقلاب آیا ہمیں بھی بہتری لانے کی ضرورت ہے ہم بس دوسروں کی غلطیاں نکال کے تسلی کے وہ سامنے جو نہیں جو مرضی کہہ لو اپنا بھی احتساب کرنا چاہیے جو موجود نہیں کوشش کریں اس کو موضوع سخن ہی کم بنائیں کہیں غیبتیں نہ ہو جائیں ایسی اپنی نیکیاں ان کے کھاتے میں نہ ڈالتے جائیں جس جو نہیں کرتا اس کو تو کوئی مسئلہ نہیں جو نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے اس کو کوشش کرنی چاہیے کہ بچے کسی کو ایسے ہی نہ کہہ دے کافر ہے کیوں کہنا ہے بھائی دیکھیں اگر دونوں کی نماز قبول ہو رہی ہے ایک دوسرے کو کہہ دیتا ہے کہ اس کی نہیں ہو رہی اب ہو تو دونوں کی نہیں تھی اب کہنے والے کی گئی نا گئی کیا ضرورت ہے اتنے سخت فتوے لگانے کی آپ نے فرمایا اگر ایک بندے کو کوئی دوسرے کو کافر کہتا ہے وہ کافر نہیں تو خود کافر ہو جائے گا ایسے ہی ہے نا نماز جو سینے پہ ہاتھ باندھ رہا ہے اس کو ملوم ہی ہے ایسے اس کی بھی ہو رہی ہے جو ناف پہ باندھ رہا اس کی بھی ہو رہی ہے ٹھیک ہے جو رف رہا ہے ہمارے نزدیک بہتر ہے ہے افضل اللہ کرے شیخ عبد القادر کا بھی یہ موقف تھا جو نہیں کر رہا اس کو بتائے ایسے گیا وہ ریسرچ کرے نماز ایسے اس کی بھی ہو رہی ہے یہ نہیں تو کہہ سکتا نہیں ہو رہی اب ایک دوسرے پہ فتوے لگانے شروع کر دیں تو کتنے خطرناک ہیں اس لیے سختی سخت والے باتیں نہ کریں کہ کہیں سخت بات کا نتیجہ غلط آ جائے تو بہرحال عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمیں بطور قوم بھی اپنے اندر بہتری لانے کی ضرورت ہے تو گدا گری پچھلے دنوں میں نے خطبہ میں بھی بیان کیا کہ ساڑھے چار ہزار تقریباً سعودی عرب سے شاید انہوں نے پکڑ کے بھیجی ہیں ادھر یہ عمت جانا ہے پھر انقلاب لانے والی قوموں والی خصوصیات بھی پیدا کرنی پڑتی ہیں خالی معلومات سے بھی انقلاب نہیں آتے جی شعور آ گیا ہے شعور کے ساتھ کردار بھی چاہیے غلامی میں نہ کام آتی ہیں شمشیریں نہ تدبیریں جو ہو ذوق یقین پیدا تو کر جاتی ہیں زنجیریں تو آخری بات جو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صورت میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی وہ یہ ہے اماں نعمت ربی کا فادث اور اے نبی اپنے رب کی نعمت کو بیان کرتا رہے اپنے رب کی نعمت کو بیان کرتا رہے تو یہ میرے اور آپ کے لیے سبق ہے کہ جو اللہ نے نعمت دی ہے اس کو بیان کرتے رہے شکر کا جذبہ رہے گا تکبر نہیں آئے گا احساس رہے گا کہ میرے رب نے عطا کی ہے نعمتیں بیان کریں خالی اپنی مصیبتیں نہ بیان کریں کہ یہ ہے وہ ہے فلاں نہیں جو نعمتیں ہیں وہ بیان کرو کاؤنٹ یہ یہ میرے اوپر صحت کی نعمت ہے یہ فلاں نعمت ہے فلاں نعمت ہے وہ مانو اس میں شکر کا جذبہ پیدا ہوگا پھر اللہ تعالیٰ سے ایک لنک ہوگا جب نعمت کو نعمت کے طور پہ بندہ بیان کرے گا دیکھیں نا الفاظ کا انتخاب دیکھیں اور اپنے رب کی نعمت کو فحادث بیان کرتا رہے تو جب نعمت کا اعتراف کرے گا بیان کرے گا تو ڈائریکشن درست رہے گی آخری بات ہے سوتے وقت ہم ایک دعا پڑھتے ہیں الحمد للہ لدی اتامہ بسقانہ بقفانہ بآوانہ فکم ممل کافی اللہ علّہ اس میں ترجمہ دیکھیں کتنی ایک شکر کی ایک اس میں ہمارے لیے سبق ہے ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں کھلایا ہمیں پلایا ہمیں جگہ دی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ ان کے پاس رہنے رات گزارنے کے لیے آرام دہ جگہ ہی نہیں ہے آرام دہ بستر ہی نہیں دستے اب آپ دیکھیں نا روڈوں پہ کئی لوگ سوئے ہوتے ہیں یہ ڈیوائڈر کے اندر بیچارے پڑے ہوئے ہیں آج میں شہر گیا ہوں سے آکوٹ ادھر وہ چائنا چونک سے آگے ایک بندہ بیچارہ چادر لے کے وہ ڈیوائڈر کے اندر لیٹا ہوا ہے تو یہ بھی تو ہم گھروں میں آرام دہ بستر میں پھر اللہ کا شکر نہیں ادا کرنا چاہیے شکر ادا کرنا جی تو یہ دعا بھی ہمیں شکر سکھاتی ہے تو صورت الضحاء میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا اظہار کیا ہے تو جس نبی سے اللہ کو اس قدر محبت ہے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کی اتباع کریں اور وہ نبی کہ جن کے بارے میں کسی کہنے والے نے کہا خوشبو ہے دو عالم میں تیری اگل چیدہ کس مو سے بیان ہو تیرے اوصاف حمیدہ کا کوئی آیا ہے نہ آئے گا جہاں میں دیتا ہے گواہی یہی عالم کا جریدہ اے حادی برحق تیری ہر بات ہے سچی دیدہ سے بھی بڑھ کر ہے تیرے لب سے شنیدہ تو ہے روح زمن روح چمن روح بہارا تو ہے جانے بیان جانے غزل جانے قصیدہ صلی اللہ پڑھیں صلی اللہ علیہ و وسلم